بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عقيدة طحيوك شرح درس جاريه إمام أبو جعفر الطحاوي رحمة الله عليه فرماته وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة فلا يزداد في ذلك العدد ولا ينقص منه امام صاحب فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ازل ہی سے جنت میں داخل ہونے والے اور جہنم میں جانے والے تمام حضرات کی تعداد کا علم ہے اس میں نہ تو کمی ہوگی اور نہ زیادتی ہوگی اس درس سے آگے چند دروس میں تقدیر کے تعلق سے ہم بات کریں گے جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ تقدیر کا مسئلہ جو ہے وہ ارکان ایمان میں سے ہے اصولی مسائل میں سے ہے مسلمان کے عقیدے کے بنیادی اصولوں میں سے ایک اصل یہ ہے کہ تقدیر پر ایمان لانا ہے تقدیر کی تفصیل بیان کرنے سے پہلے امام صاحب نے ایک بڑی نازک بات فرمائی ہے ایسی بات جس سے بہت سارے عقل والے لوگ پریشان ہو گئے کہ ہر انسان جتنی بھی موجود ہے اس دنیا سے آنے سے پہلے وہ لکھ دیا گیا ہے کہ وہ دوزخی ہے یا جنتی ہے عجب بات ہے کہ نہیں جو عقل پرست لوگ ہیں انہوں نے تو اس بات کا انکار کیا اور یہ کہا کہ یہ بات عدل و انصاف کے مخالف ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہ اللہ تعالی کسی شخص کو جہنم میں عذاب دے اور یہ لکھ دے کہ فلاں شخص جہنمی ہے دنیا میں آنے سے پہلے یہ بات درست نہیں ہے اور عدل و انصاف کے عین مخالف ہے اور اس سے ظلم لازم آتا ہے اللہ تعالیٰ ظلم سے پاک ہے اگر اسے تقدیر کہتے تو ہم پھر تقدیر کے منکر ٹھیک ہیں نعوذ باللہ من الخذلان عقل پرستوں نے بڑی ٹھوکر کھائی ہے اور معتزلہ نے اور ان سے پہلے قدریہ نے جو قدری فرقہ تھا تقدیر کا انکار کر بیٹھے آئیے دیکھتے ہیں اس سوال کا یا اس شبہ کا یا اس نازک مسئلے کا تفصیلی جواب کیا ہے اور اہل سنت جماعت کے علماء نے سلفی علماء نے سلف صالحین نے اس مسئلے کے تعلق سے کیا فرمایا ہے قرآن اور سنت کی روشنی میں حقیقت کیا ہے کیا واقعی اس مسئلے میں کہیں دور سے بھی ظلم کی گھن آتی ہے یا یہی عین انصاف ہے آئیے دیکھتے ہیں امام ابن ابی العز الحنف رحمۃ اللہ علیہ کے قول سے شرح سے میں درس کا آغاز کرتا ہوں حسب معمول تو میں شیخ صالح فوزان کے قول سے ہی شرح کا آغاز کرتے ہیں علامہ رسول البانی رحمۃ اللہ کے قول سے لیکن آج کی نشست میں کیونکہ دلائل جو ہیں وہ امام ابن ابی الحنف رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے پیارے انداز میں بہت زیادہ دلائل دیے تو یہیں سے بات کا آغاز کرتے ہیں وہ پھر تفصیلی جواب شیخ صالح فوزان کے فرمان سے سنتے ہیں امام شارح الطحاویہ ابن ابی العز الحنف رحمۃ اللہ علیہ اس جملے کے شرح میں فرماتے ہیں قال اللہ تعالی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب دلائل سے بات کا آغاز کرتے ہیں اور کوئی بھی تفصیل یا کوئی بھی شرح نہیں کرتے
اس جملے کو شرح نہیں کرتے امام صاحب، فوراً دلائل پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ بكل شيء علیم، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے، جاننے والا ہے. سورۃ الانفال آیت نمبر 75. دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وکان اللہ بكل شيء علیما، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خوب جاننے والا، علم رکھنے والا ہے. سورۃ الاحزاب آیت نمبر 40. شیخ صاحب فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، خوب جاننے والا ہے، ازل سے اور ابد تک، ہمیشہ سے ہمیشہ تک. یعنی اللہ تعالیٰ کا علم جہالت سے مسبوق نہیں ہے کہ پہلے پتہ نہیں تھا تو پھر پتہ چلا ہے، جیسے کہ مخلوق کا علم ہے. اللہ تعالیٰ کا علم جو ہے وہ ازل علم ہے، کیونکہ وہ خالق کا علم ہے جل شانہ سبحانہ و تعالیٰ. وما کان ربک نسیہ، اللہ تعالیٰ کبھی بھولنے والا بھی نہ تھا. تو نہ تو جہالت اس علم سے پہلے تھی کہ بعد میں معلوم ہوا، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کبھی بھولتا ہے کہ اس علم کا کبھی خاتمہ بھی ہو سکتا ہے. مخلوق ہمارا کیا حال ہے، جتنے بڑے عالم بن جائے ہم لوگ، ہمارا علم ابتدا میں جہالت سے ابتدا ہوئی، جاہل تھے، پھر علم حاصل کیا، پھر کچھ عالم بنے، پھر عمر کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ حافظہ کمزور ہوتا گیا اور ہم بھولنا شروع ہو گئے، اور ایک ایسا وقت آیا جو پھر سے ہم جاہل بنے اور کچھ باقی علم کا نہ رہا. پھر ایک حدیث بیان فرماتے ہیں وعن علی بن ابی طالب عنہ، سن علی بن ابی طالب راوی ہیں، قال کن فی جنازت فی بقیع الغرقد، ہم جنازے میں تھے بقیع غرقد میں، مدینہ طیبہ میں. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آ کے بیٹھ گئے جنازے کے قریب، اور ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد آ کے بیٹھ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس لکڑی کو زمین پر مارتے رہے اور یہ فرمایا کوئی بھی ایسی نفس نہیں ہے، غور سے سنیں، کوئی بھی ایسی نفس نہیں ہے الا کہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے اس نفس کی جگہ جنت میں یا دوزخ میں، کوئی بھی نفس نہیں ہے. اور یہ بھی لکھ دیا گیا ہے کہ وہ بدبخت ہے یا خوشبخت ہے. تو ایک شخص نے عرض کی صحابہ میں سے، صحابہ کرام میں سے، یا رسول اللہ، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کیا پھر ہم جو کچھ ہماری قسمت میں لکھا ہے اپنے آپ اس کے حوالے نہ کر دیں اور عمل نہ چھوڑ دیں؟ جو کچھ لکھا ہے اس کو ہم تبدیل تو نہیں کر سکتے نا، تو اشکال تو پیش آیا، تو پھر ہم عمل کیوں کریں؟ سوال تو یہ ہے. اس لیے جو بھی مقدر میں ہے دیکھا جائے گا، یہ عمل کی جدوجہد کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ فقال، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں فرماتے ہیں جو خوشبختوں میں سے ہوگا تو وہ خوشبختوں والا عمل ہی کرے گا، اور جو بدبختوں میں سے ہوگا وہ بدبختوں والا عمل کرے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعملوا، بس عمل کرتے رہو، فکل میسر لما خلق له، تم میں سے ہر شخص کے لیے وہ راستہ آسان کر دیا گیا جس کے لیے اسے پیدا کیا گیا. خوشبختوں کے لیے خوشبختی کا راستہ آسان کر دیا گیا، اور بدبختوں کے لیے بدبختی کا راستہ آسان کر دیا گیا. پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو تلاوت فرمایا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. سورۃ اللیل آیت نمبر 5-10 تک. اور یہ روایت جو ہے متفق علیہ روایت ہے صحیح بخاری مسلم میں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس نے اللہ کے راستے میں دیا، اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہا اور حسنہ کی تصدیق کی، تو ہم اس کے لیے آسان راستہ آسان کر دیں گے. اور جس نے بخیلی سے کام لیا اور لاپرواہی سے کام لیا اور حسنہ کو جھٹلایا، تو ہم اس کے لیے یہ مشکل راستہ آسان کر دیں گے. اس حدیث میں واضح الفاظ ہیں کہ ہر نفس
جو کچھ بھی کرے دنیا میں، اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو، اس مکلف مخلوق کو پیدا کرنے سے پہلے لوح محفوظ میں لکھ دیا کہ یہ شخص جنتی ہے یا دوزخی ہے، خوش بخت ہے یا بدبخت ہے. اس جملے کے تعلق سے مزید تفصیل بیان کرتے ہیں علامہ محمد ناصر البانی رحمۃ اللہ علیہ. شخص فرماتے ہیں کہ مؤلف کا اشارہ اس حدیث کی طرف ہے جس کی راوی ہیں سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ باہر نکلے اپنے گھر سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں دو ورقے تھے، رجسٹر تھے دو. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے سوال کیا، کیا تم لوگ یہ جانتے ہو کہ ان دو کتابوں میں کیا ہے یا یہ کیا چیزیں ہیں؟ کہتے ہیں ہم نے عرض کی لا یا رسول اللہ، ہم نہیں جانتے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، الا کہ آپ ہمیں خبر دیں کہ یہ کیا چیزیں ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو میرے دائیں ہاتھ میں ہے یہ رب العالمین کا کتاب ہے، جو اللہ تعالی، جس میں اللہ تعالی نے جنتیوں کے نام لکھے ہیں. جو میرے دائیں ہاتھ میں کتاب ہے اس میں اہل الجنہ جنتیوں کے نام لکھے ہوئے ہیں اور ان کے باپوں کے نام بھی لکھے، ان کے قبیلے کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں، یعنی مکمل نام لکھے ہیں پورے. ثم اجمع علی آخرین فلا یزاد فیہم، اور سب کا تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے، ان میں کوئی بھی زیادتی نہیں ہونے والی. یعنی کہ ایک شخص بعد میں جنت میں جا سکتے، جتنی بھی ہیں وہ لکھ دیے گئے ہیں سارے. فلا یزاد فیہم، اس میں کوئی بھی زیادتی نہیں ہوگی. ولا ينقص منهم ابدا، اور نہ ہی ان میں کبھی کوئی کمی ہوگی، جتنی ہے اتنی ہی ہے بس. اور یہ جو میرے بائیں ہاتھ میں ہے یہ رب العالمین کی طرف سے کتاب ہے جس میں دوزخوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، ان کے نام، ان کے باپوں کے نام اور ان کے قبیلوں کے نام. پھر آخر تک جتنی لوگ ہیں سب کا تفصیل سے ذکر ہے، ان میں نہ کوئی زیادتی ہوگی اور نہ ہی کوئی کمی ہوگی کبھی. تو بعض صحابہ نے عرض کی اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ففیم العمل، تو عمل ہم کیوں کریں پھر، یا عمل کس لیے ہم کریں؟ ان کان امر قد فرغ منہ، اگر معاملہ یہ ہے کہ بات پہلے سے طے شدہ ہے، پہلے سے طے ہو چکی ہے کہ جنتی کون ہے دوزخی کون ہے، تو پھر عمل کس لیے ہے؟ فقال، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سددوا وقاربوا، سیدھا کام کرو، درست کام کرو اور قریب قریب ہو جاؤ، یعنی خیر کے قریب ہوتے رہو. فإن صاحب الجنة، جو جنتی ہے، یختم له بعمل اہل الجنة، اللہ اکبر، جو جنتی ہے اس کا خاتمہ ایسے عمل پہ ہوگا، خیر عمل پر ہوگا جس سے وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. وإن عمل أي عمل، وہ جو کچھ بھی کرتا رہے، یہ اس کو انڈر لائن کر دے ذرا، جو کچھ بھی کرتا رہے، بڑی خطرناک بات ہے، جو کچھ بھی کرتا رہے. وإن صاحب النار، اور جو دوزخی ہے، یختم له بعمل اہل النار، اس کا خاتمہ ایسے عمل سے ہوگا جو دوزخی لوگوں کا عمل ہے، جس کی وجہ سے وہ دوزخ میں داخل ہوگا. وإن عمل أي عمل، وہ جو کچھ بھی کرتا رہے دنیا میں. ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے، قال بیده فنبذهما، اپنے دونوں ہاتھیوں چھڑک دیے اور فرمایا، ثم قال فرغ ربكم من العباد، اللہ تعالیٰ فارغ ہو چکا بندوں سے. فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر، ایک گروہ جنت میں ہے اور دوسرا گروہ سعیر میں، جہنم میں. سورۃ الشورى آیت نمبر 7، یہ روایت جو ہے ترمذی کی روایت ہے،
علامہ البانی فرماتے ہیں صحیح روایت ہے اور سلسلہ صحیحہ میں حدیث نمبر 848 ہے، 848. اس حدیث کا کیا معنی ہے؟ جو عمل بھی کرتا رہے اس کا کیا معنی ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں. جب تک ہم تقدیر کے مسئلے کو سمجھیں گے نہیں صحیح طریقے سے، اس سوال کا جواب بہت بھاری ہے بعض لوگوں پر. اس لیے شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ نے اس مسئلے کو اس طریقے سے بیان نہیں کیا. آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے اس مسئلے کو کیسے بیان کیا. فرماتے ہیں یہ جو بات ہے اور اس کے بعد میں جو بات امام صاحب نے کی ہے، یہ سارے کے سارے باتیں جو ہیں قضاء القدر کے تعلق سے ہیں، تقدیر کے تعلق سے ہیں. اور ایمان بالقضاء والقدر جو ہے وہ ارکان ایمان، جو چھ ارکان ایمان ہیں ان میں سے ایک رکن ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیره وشره. ایمان کیا ہے؟ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آؤ، فرشتوں پر، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پر، اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر، اللہ تعالیٰ کے رسولوں پر، آخرت کے دن پر، اور تقدیر اچھی ہوئی بری ہو، ان سب چیزوں پر ایمان کا نام ارکان ایمان ہے. وہ پھر قرآن اور قرآن مجید میں قوله جل وعلا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان کل شیء خلقناه بقدر، ہم نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے تقدیر کی بنیاد پر. سورۃ القمر آیت نمبر 49. وقوله اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان وخلق كل شيء فقدره تقديرا، اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کیا اور اس کا خاص اندازہ لگایا. اللہ تعالیٰ کے اندازے کا نام ہی تقدیر ہے، اور خاص اللہ تعالیٰ نے اندازہ لگایا، اس کی تقدیر بنا لی ہے. سورۃ الفرقان آیت نمبر 2. جیسا فرماتے ہیں کوئی چیز بھی بغیر تقدیر کے نہیں ہے، اگرچہ بعض ایسی چیز ہے جو اچانک ہو جاتی ہے. کوئی چیز بغیر تقدیر کے نہیں، اور نہ ہی کوئی چیز بائی چانس ہے. جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے ہوتا ہے. تقدیر پر ایمان کے چار مرتبے ہیں، امام صاحب فرماتے ہیں. پہلا مرتبہ ہے الایمان بعلم اللہ الشامل المحیط بکل شیء. اگر ان چار مرتبے کو ہم سمجھ لیں تو تقدیر کا معاملہ جو ہے بہت آسان ہو جاتا ہے. تقدیر کے چار مرتبے ہیں، چار درجات ہیں. جب درجات مرتبے کی بات کرتے ہیں تو مطلب یہ ہے ان کی ترتیب بھی لازم ہے، مرتبہ ترتیب سے ہے. پہلے کیا ہے، دوسرا کیا ہے، تیسرا کیا ہے، چوتھا کیا ہے، اس ترتیب سے سمجھیں گے تو معاملہ آسان ہے تقدیر کا. اس ترتیب سے نہیں سمجھیں گے تو پھر گمراہی باقی رہ جاتی ہے. یہ چار مرتبے، پہلا مرتبہ ہے یہ ایمان، یقینی ایمان رکھنا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کے بارے میں جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ علیم ہے، اللہ تعالیٰ کا علم ازلی ہے، اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، اور کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے بھی جانتا ہے کہ اس کائنات میں کیا کیا باریک بینی ہونے والی ہے، کس درخت کا کون سی ٹہنی کا کون سا پتا کب ٹوٹتا ہے، کب گرتا ہے، کہاں پہ گرتا ہے، یہ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ. ابھی پیدا نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے، نہ زمین ہے، نہ آسمان ہے، نہ درخت ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اسے کہتے ہیں العلم الازلی. انسان نے، فلان شخص نے کب پیدا ہونا ہے، اس نے کیا کرنا ہے، زندگی کیسے یہ بسر کرے گا، یہ جنت یا دوزخ، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے جان لیا. اسے کہتے ہیں علم کا مرتبہ، اللہ تعالیٰ کا علم ازلی، اللہ تعالیٰ سب کچھ پہلے سے جان لیا ہے. دوسرا مرتبہ ہے کتابت کا، لکھنے کا. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے جان لیا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا قلم کو لکھو. قلم عرض کرتا ہے میں کیا لکھوں اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حکم دیتے ہیں قلم کو لکھو، لوگوں کی تقدیر لکھو، جو کچھ ہونے والا ہے تا قیامت. تو قلم اللہ تعالیٰ کے حکم سے لوح محفوظ میں پوری تقدیر لکھ ڈالے گا. تیسرا مرتبہ ہے مشیت کا، اللہ تعالیٰ کی چاہت کا. جو کچھ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے،
اور جو کچھ نہیں چاہتا وہ کبھی نہیں ہوتا. جو کچھ اللہ تعالیٰ جانتا تھا وہ لکھ دیا. اب لکھنے کے بعد جو کچھ اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے اسے پیدا کیا ہے. چوتھا مرتبہ پیدا کرنا, وہ جو نہیں چاہے اسے پیدا ہی نہیں کیا. مرضی اللہ تعالیٰ کی ہے, فیصلہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہے, حکم بھی اللہ تعالیٰ کا ہے, وہ مالک الملک ہے, ذو الجلال والاکرام. کتنے مرتبے ہوئے؟ چار. اب ابو جہل کافر ہے, ابو لہب کافر ہے, تبت یدا ابی لہب وتب. ان کی زندگی میں خبر ملی کہ نہ ملی؟ زندگی میں ملی. اس کے تقدیر میں لکھ دیا گیا کہ اس نے جہنم میں جانا ہے. کیا وہ بے قصور ہے؟ ابو لہب بے قصور ہے. ابو لہب کے ساتھ زیادتی ہوئی, ظلم ہوا, نعوذ باللہ. کیسے؟ اللہ تعالیٰ نے ابو لہب کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے, بلکہ زمین اسمان کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے یہ جان لیا کہ ابو لہب اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا سکا چاچا ہوگا, لیکن ایمان نہیں لے کے آئے گا, مرتے دم تک کفر پر مرے گا. اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا. تو اللہ تعالیٰ کا علم پہلے ہے, لکھا بعد میں گیا ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ لکھا ہے, ہم مجبور ہیں, جبریہ فرقہ یہیں سے پھسلا, گمراہ ہوا. اگر اللہ تعالیٰ مجبور کرتا کسی کو سزا کیوں دیتا ہے؟ اللہ نے مجبور کسی کو نہیں کیا. فرق صرف اتنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو پہلے سے جان لیا ہے اسے لکھنے کا حکم دیا ہے, اور جو لکھا ہے وہ تبدیل نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے کہ کفر ہو, کفر ہوا ہے. کیا کفر اللہ کی مرضی کے بغیر ہے؟ شرک اللہ کی مرضی کے بغیر ہے. جیسے ایمان اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہے, کفر بھی اللہ تعالیٰ کی مرضی سے. جیسے توحید اللہ تعالیٰ کی مرضی سے کائنات میں موجود ہے تو شرک بھی موجود ہے. لیکن سوال یہ کہ میں کہاں پہ ہوں, میں کیا کر رہا ہوں, میں کس ٹولے میں, کس گروہ میں ہوں. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسان راستہ کر دیا ہے. مشرک کے لیے شرک کا راستہ, بدعت کے لیے بدعت کا راستہ, موحد کے لیے توحید کا راستہ, اور سنی کے لیے سنت کا راستہ. شیخ صاحب فرماتے ہیں علم کے تعلق سے, پھر شیخ صاحب بات کرتے, کیونکہ بات کیا ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے جان لیا ہے جو جتنی دوزخ جتنی جنتی ہیں, یہی اشکال تھا. شیخ صاحب جواب سنے. شیخ صاحب فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے صفات میں سے علم کی صفت ثابت اللہ تعالیٰ کے لیے, اور اس علم میں سے یہ علم بھی ہے. مکمل علم صرف یہ تو نہیں کون جنت کون دوزخی ہے, اللہ تعالیٰ کے بہت ہی وسیع ازل علم میں سے جس کی کوئی ابتدا کوئی انتہا نہیں, اس علم میں سے صرف یہ تھوڑا سا یہ علم بھی ہے کہ کون جنت ہے کون دوزخ ہے تا قیامت. ہمارے لیے تو حیران کن بات ہے, اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل ہے. تو شیخ صاحب فرماتے ہیں وذلک فی علمہ الازلی, اللہ تعالیٰ ازل علم میں سے ہے. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں لکھا ہے وہ کبھی نہ زیادہ ہوتا ہے نہ کم ہو سکتا ہے, اور اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتا ہے کہ جنت کون ہے دوزخی کون ہے, اور ان کی اعمال کیسے ہیں. کون ایسا عمل کرے گا جو جنتی والا عمل ہے, کون ایسا عمل کرے گا جو دوزخ والا عمل ہے, اللہ تعالیٰ نے سب جان لیا. شیخ صاحب فرماتے ہیں بڑی پیاری بات, انڈر لائن کر لیں, نؤمن بذلک, ہمارا ایمان ان سب چیزوں پر, ونتجہ الی العمل, اور ہم عمل کی طرف رخ کرتے ہیں اور عمل میں جدوجہد کرتے ہیں. ولا نتناقش فی القضاء والقدر, اور ہم بحث مباحثہ تقدیر کے معاملے میں نہیں کرتے. کیف ولماذا, کیسے اور کیوں, وہ دوزخی کیوں ہے, وہ جنتی کیوں ہے, وہ ایسا کیوں ہے, ویسا کیوں ہے. جیسا فرماتے ہیں یہ باتیں جو ہے درست نہیں ہیں. وَكَيْفَ يُحَاسِبُ عَلَى شَيْءٍ قَدْ قَدَّرَهُ, اللہ تعالیٰ کیسے حساب کرے گا کسی چیز کے تعلق سے جب تقدیر میں لکھ دیا گیا. الى آخر هذه الهذيانات وإضاءة الأوقات والاعتراض على الله عز وجل, آخر تک محض یہ لغو بیہودہ باتیں ہیں, وقت کا ضائع کرنا ہے, اور اللہ تعالیٰ پر اعتراض بھی ہے. واجب کیا ہے؟ شیخ صاحب فرماتے ہیں والواجب علیک, تمہارے اوپر میرے اوپر ہم سب پر یہ واجب ہے, فعل الطاعات واجتناب المعاصی. عمل کیا ہے؟
دو عمل, یا تو عمل صالح اچھا عمل ہے, فرم برداری کا عمل ہے, یا اس کے ضد میں برا عمل ہے. ہمارا فرض کیا, کون سا عمل کریں؟ فعل الطاعات, فرما برداری والے کام کریں, وہ ترک و اجتناب المعاصی, اور نافرمانی کو چھوڑ دیں, اجتناب کریں. بندے کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے راز میں دخل دے اور اس کی تفتیش کے پیچھے لگ جائے اور اللہ تعالیٰ سے جھگڑنا شروع کر دے. نتیجہ یہی نکلے گا, جب اللہ تعالیٰ کے راز میں آپ دخل دیتے ہیں اور پھر اس کی تفتیش کرتے ہیں تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ جھگڑالو ہے کہ نہیں؟ یہ شخص جھگڑالو بن جائے گا اور جھگڑے پر اتر آئے گا کہ یہ کوئی دوزخ ہے, یہ کوئی جنتی ہے. انما شأنہ العمل, ہمارے لیے صرف اور صرف عمل ہے جو ہم نے کرنا ہے. اس لیے شیخ صاحب فرماتے ہیں, جب اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی بعض صحابہ کو کہ تم میں سے کوئی ایسا شخص نہیں ہے الا یہ کہ اس کا نام لکھ دیا گیا ہے, اور بلکہ اس کی جنت و دوزخ میں جگہ بنا دی گئی ہے. صرف نام لکھنے کی بات نہیں ہے, ابھی اس وقت جنت کی جگہ جنت میں بنا دی گئی ہے اسی کے نام کی ہے, اور دوزخ کی جگہ دوزخ میں بنا دی گئی ہے اسی کے نام کی ہے, وہاں پر کوئی اور جا نہیں سکتا. قال یا رسول اللہ, صاحب نے عرض کی اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, الا نتکل علی کتابنا ونترک العمل, اور دوسری روایت ہے کہ ہم اپنے ہی جو کچھ ہمارے لکھا گیا اس پر بھروسہ نہ کریں اور عمل کو چھوڑ نہ دیں. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا, ہرگز نہیں. اعملوا, دیکھیں پھر عمل کی بات ہے, تم عمل کرتے رہو. فکل میسر لما خلق له, عمل کرتے رہو, جو شخص جس چیز کے لیے پیدا کیا گیا ہے اس کے لیے وہی راستہ آسان کر دیا گیا, یہ راستہ بھی آسان کر دیا گیا. یہ بھی متفق علیہ روایت ہے سے بخاری مسلم کی. پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وہی قرآن مجید کی آیت, ان سعیکم لشتا فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى, سورۃ الليل کی آیات جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں. شخص فرماتے ہیں, السبب من العبد نفسه, جو سبب ہے جنت میں یا دوزخ میں جانے کا وہ خود بندے کی طرف سے ہے. اما ان يسعد اما يشقى, بدبختی اور خوش بختی کا سبب ہمارے پاس ہے, انسان کے پاس ہے. آپ خوش بخت بننا چاہتے ہیں, نیک عمل کرو, کس نے روکا ہے آپ کو؟ عقل نہیں ہے, سمجھ نہیں ہے, شعور نہیں ہے, اللہ تعالی رسول نہیں بھیجے, کتابیں نازل نہیں کی, کھول کھول کے علماء نے بیان نہیں کیا, تب بھی نماز نہیں پڑھتے, تب بھی اللہ کی فرما برداری نہیں کرتے. تو جو بے نمازی ہے یا جو برے عمل کرنے والا ہے, اللہ کی نافرمانی کرنے والا ہے, اس نے خود یہ راستہ اختیار کیا ہوا ہے کہ نہیں؟ آپ لوگ یہاں پر آئے ہیں درس میں, ابھی عشاء کی نماز پڑھی ہے, کس نے مجبور کیا کہ عشاء کی نماز جا کے پڑھو؟ کس نے مجبور کیا؟ کس نے گھر سے دھکا دے کہ بیوی نے کہا جاؤ نماز پڑھو؟ نہیں بتائے, سچ مجھے بتائے. یہاں پہ درس میں بیٹھے ہیں بہت سارے لوگ, اس وقت درس میں نہیں, کوئی بازار میں ہے, کوئی مووی دیکھ رہا ہے, کوئی ڈرامہ دیکھ رہا ہے, کوئی سو رہا ہے, کوئی کھیل رہا ہے, کوئی جوا کھیل رہا ہے, کوئی شراب پی رہا ہے, کوئی رقص دیکھ رہا ہے, کوئی زناکاری کر رہا ہے, کوئی بدکاری کر رہا ہے. آپ کو ہمیں کس نے توفیق دی ہم یہاں پہ آئے ہیں خیر عمل میں اور علم حاصل ہم کر رہے ہیں, تھوڑی دیر پہ نماز بھی پڑھی ہے, اور ان کے لیے کس نے وہ راستہ آسان کیا ہے بدکاری کا؟ نہ تو ہمیں کسی نے مجبور کیا ہے اور نہ ہی انہیں کسی نے مجبور کیا ہے. یہ ہمارا اختیار ہے, توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اللہ تعالیٰ کا اختیار, اللہ تعالیٰ کی چاہت, اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ایک ہی جھٹکے میں, اگر اللہ تعالیٰ چاہتا کہ آج درس نہ ہو تو کبھی درس نہ ہو سکتا. جتنی بھی طاقت, جتنی بھی تندرستی ہو, کوئی نہ کوئی بہانہ بن جاتا. اللہ تعالیٰ چاہتا تو بدکاری والے بدکاری نہ کرتا. بدکاری کرنے والا بدکاری کب کرتا ہے؟ جب اس میں تندرستی ہوتی ہے, ہمت ہوتی ہے, طاقت ہوتی ہے. اگر وہ بیمار اللہ تعالیٰ اسے کر دے, پھر قدم بڑھا سکے گا, جا سکے گا بدکاری کے لیے؟ نہیں جا سکتا. تو اللہ تعالیٰ کی چاہت, اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے. ہماری چاہت ہمارا قدم بڑھانا ہے. اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم کیسے ہوتا جانتے ہیں؟ ہم مجبور ہوتے, کوئی اختیار نہ ہوتا, نہ اللہ تعالیٰ کوئی رسول بھیجتا, نہ کوئی کتاب نازل کرتا, ہمیں اندھیرے میں چھوڑ دیتا, کوئی پتہ نہیں حق کیا باطل کیا ہے, اپنے حوالے کر دیتا ہمیں, اپنے آپ اپنے حوالے کر دیتا.
جو تم دیکھو کیا خیر ہے کیا شر ہے. وہ پھر شر خیر کا راستہ اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے یا چھپا دیتا ہے, اور شر ہی عام ہوتا ہے. بس ہم شر پہ عمل کرتے رہتے ہیں مجبوراً, پھر اللہ تعالیٰ سزا بھی دیتا ہے. دیکھیں ایسا معاملہ ہے. شریعت کا کون سا مسئلہ ایسا ہے جو واضح اور عیاں نہیں ہے؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میں تمہیں کیسے میدان پر چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ کیسا میدان ہے یہ؟ جس کے اللہ اکبر, جس کے دن اور رات کی روشنی برابر ہے. کبھی ایسے میدان بھی دیکھا ہے؟ جو بھی دنیا کے میدان ہے, رات میں تو اندھیرا ہی ہوتا ہے نا, دن میں روشن ہوتا ہے. لیکن شریعت کا میدان ایسا ہے جو ہمیشہ چمکنے والا ہے, نور ہی نور ہے. اس کے باوجود بھی ہمارے پاس کوئی عذر باقی نہیں رہتا, یاد رکھیں. آگے شیخ صاحب فرماتے ہیں, فالمطلوب منا العمل الصالح وترک العمل السيء. ہم سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ ہم اچھا عمل کریں, برے عمل کو چھوڑ دیں. اور پھر ایک اور مسئلہ شیخ صاحب بیان کرتے ہیں, اگر کوئی یہ حجت پیش کرتا ہے کہ میری تقدیر میں لکھا گیا ہے میں نے اس لیے برائی کی ہے, تو شیخ صاحب فرماتے یہ عذر نہیں ہے اس کا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خیر اور شر کے راستے بیان کر دیے ہیں, کوئی عذر نہیں ہے. لوگوں کو پریشانیاں ہوتی ہیں, مشکلات پیش آتے ہیں, اس لیے کہ وہ ایسے لوگوں میں کہ وہ ایسے مسائل میں اپنے آپ کہ وہ ایسے مسائل میں الجھ پڑتے ہیں جو ان کے لیے درست نہ تھے. تقدیر کے مسائل میں الجھنا کسی کے لیے جائز بھی نہیں ہے, اور نہ ہی ہے یعنی علماء کا کام بھی نہیں ہے, اور صحابہ کرام نے بھی اس پہ کبھی بھی کوئی بحث نہیں کی. سوال دیکھا آپ نے, ایک سوال ایک جواب, بات ختم. کسی نے آگے اعتراض کیا؟ کوئی جو دوزخ کے لیے پیدا کیا اس کے دوزخ راستہ آسان, جو جنت کے لیے پیدا اس کے جنت کے راستہ آسان, اس کے بعد کسی صحابی نے کوئی سوال کیا؟ بات واضح ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ دوبارہ کسی نے کہا اچھا پھر مشکل ہے تو پھر کیسے کریں گے, مجبوری ہے کیا, اس میں ظلم تو نہیں نظر آتا؟ سوال نہیں پیدا ہوتا. یقین ہے, ایمان اسی کا نام ہے, وہ یہ علم کا نور ہے. تو جیسا فرماتے ہیں لوگ خود بخود ایسے مسائل میں الجھ پڑتے ہیں جو ان کے لیے درست نہ تھے, اور نہ ہی ان کی اسپیشلٹی تھی. بس یوں کہہ دیتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے جنتوں میں شامل کر دیا تو میں جنتی ہوں, اور اگر میرے لیے دوزخ لکھ دی گئی تو میں دوزخ ہی ہوں. ولا یعمل شیئا, اور کوئی عمل بھی نہیں کرتا. اس نے کیا کیا ہے؟ اپنے آپ کو ایسی مصیبت میں ڈال دیا ہے, ایسے مسئلے میں الجھا دیا جو اس کے لیے جائز نہ تھا. شیخ صاحب دو مثالیں دیتے ہیں جواب میں, ایک میں بھی دوں گا آخر میں. شیخ صاحب فرماتے ہیں یہ بات آپ کبھی بھی اپنے بارے میں نہیں کہتے کہ اپنے گھر میں بیٹھ جاؤ اور رزق کے لیے گھر سے نہ نکلو. کبھی بھی کوئی شخص یہ نہیں کہتا اگر اللہ تعالیٰ میرا رزق لکھا ہے تو مجھے ملے گا, اگر نہیں لکھا تو پھر تو ملنا ہی نہیں ہے, اور گھر میں بیٹھا رہے اور رزق کی تلاش کے لیے گھر سے باہر نہ نکلے. کوئی بھی شخص ایسا نہیں کرتا. آپ کیا کرتے ہو, گھر میں بیٹھے رہتے ہو یا باہر جا کر رزق کی تلاش کرتے ہو؟ شیخ صاحب پوچھ رہے ہیں. ایسا فرماتے ہیں جانور بھی اور پرندے بھی اپنے گھروں میں یا اپنے گھونسلے میں نہیں بیٹھتے, وہ رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں. اور حدیث میں آیا اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم لوگ اللہ پہ بھروسہ کرو, توکل کرو جیسا کہ توکل کرنے کا حق ہے, تو اللہ تعالیٰ تمہیں ایسا رزق دے جیسے پرندوں کو رزق دیتا ہے, صبح خالی پیٹ گھونسلوں سے نکلتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر واپس آتے ہیں. اور یہ روایت مسند احمد کی روایت ہے اور ابن ماجہ ترمذی صحیح سند کے ساتھ. جیسا فرماتے اللہ تعالیٰ نے ان کی فطرت میں یہ بات ڈال دی ہے کہ انہیں رزق تلاش کرنا ہے, اور اسباب جو ہیں اختیار کرنے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں جانوروں کی, ارے آپ تو پھر بھی انسان ہیں. اگر گھر بیٹھے توکل کی بات ہو تو بیچارے بھی عقل جانور ہی کرتے نا. اللہ نے پیدا کیا ہے, ہاتھ بھی نہیں ہے,
پاؤں بھی نہیں ہیں، نہ کوئی کام کر سکتے ہیں، نہ ہمارے پاس کوئی علم ہے، نہ ڈاکٹر، نہ انجینئر، کچھ بھی نہیں. ہم کبھی کسی پرندے نے کہا سنے چڑیا کہتی ہے میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں کہاں سے کماؤں، میں انجینئر میں کہاں سے کماؤں، میں بیٹھ گھونسلے میں بیٹھوں، اللہ اوپر سے آسمان سے کچھ گرائے گا میرے لیے، میں بھی کھاؤں گی، بچوں کو بھی کھلاؤں گی. ہرگز نہیں. ایک پرندہ، ایک جانور جانتا ہے کہ اسے رزق کی تلاش کے لیے نکلنا ہے. اسے کہتے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ. اے عقل والے انسان، آپ نہ جان سکے. دوسری بات شیخ صاحب فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص آپ سے کوئی چیز چرا لیتا ہے، کوئی نقصان پہنچاتا ہے، تو کیا آپ یہ کہتے ہیں یار مقدر میں لکھا تھا، میرے مقدر میں چوری لکھی تھی، اس کے مقدر میں چوری کرنا لکھی تھی، کوئی حرج نہیں بھائی آپ نے چوری کی، مقدر میں تھا، جاؤ میں نے معاف کر دیا تمہیں. کوئی کہتا ہے؟ یہ شیخ صاحب پوچھ رہے ہیں، میں نہیں پوچھ رہا. یا اس کی آپ شکایت لگائیں گے اور جو آپ کا حق ہے وہ حق آپ نے واپس لیں گے، اور چوری کا راستہ کے سدے باب کرنے میں آپ بھی کوشش کریں گے، تو پہلا کام کریں دوسرا کام کریں گے؟ ہم میں سے کتنے جو پہلا کام کرتے ہیں، کہتے ہیں مقدر میں لکھا تھا میں نے معاف کر دیا، کوئی بھی نہیں کرتا. اس میں کوئی خود غرضی ہے اس میں؟ یا یہی حق ہے وہ یہی کرنا چاہیے. اچھا اگر اس میں ہم دیکھیں، معاف کرنا اور بات ہے. اگر کوئی شخص کسی پہ ترس آ جاتا ہے، کہتے ہیں یار دوبارہ نہ کرنا، میں تمہیں معاف کر رہا ہوں، یہ ایک ذاتی مسئلہ ہے، یہ الگ بات ہے. لیکن حقیقت اگر ہم سب معاف کرنا شروع کر دیں، چور ختم ہو جائیں گے، بڑھ جائیں گے. تو پھر چور کا ہاتھ کی کاٹنے کی سزا کیوں ہے شریعت میں؟ ہاں یہ بات ہے. بعض لوگ کہتے ہیں یار دین اسلام بڑا سخت دین ہے یار. کیوں بھی سخت ہے؟ کہتے ہیں یار چوری کر لو تو پھر ہاتھ ہی کٹواؤ، زنا ہو جائے تو پھر پتھر کھا کے مر جاؤ. تو یہ سزائیں بہت سخت ہیں آپ لوگوں کی، یہ سزائیں ذرا ڈسکاؤنٹ کریں سزاؤں میں، پھر غور و فکر کرتے ہیں، سوچتے ہیں. میرے بھائی اگر اس میں یہ ارحم الراحمین کا دین ہے، ذرا غور کریں، ارحم الراحمین کی رحمت گئے تقاضا ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے. یہ رحمت ہے چور پر کہ وہ دوبارہ چوری نہ کرے، رحمت ہے جس کی چوری ہوئی اس کی دوبارہ چوری نہ ہو. یہ بھی رحمت میں سے. اگر تو اس میں عذاب ہے اور تکلیف ہے، لیکن نیٹ رزلٹ کیا ہے اس کا؟ رحمت ہے کہ نہیں؟ رحمت ہے. یہ دو باتیں شیخ صاحب نے فرمائی ہے. تیسری بات، کس نے بڑی پیاری مثال دی ہے، کہتے ہیں کہ ایک استاد کے بارے میں پوچھا گیا، یار آپ کی کلاس میں کون کون سے اسٹوڈنٹ پاس ہونے والے ہیں؟ تو اس نے جا کے سب پوری کلاس کے سامنے یہ کہہ دیا، اعلان کر دیا، بھائی سارے کے سارے پاس ہیں سوائے دو بچوں کے، سارے پاس ہیں سوائے دو کے. ان میں سے ایک بچے نے سوچا، ارے یار میں تو ہوں فیل. اسے اپنی کارکردگی نہیں دیکھی شروع سے. اس کا مطلب ہے ٹیچر نے کہہ دیا کہ دو فیل ہیں، ان میں دو میں سے میں ہی ہوں، اسے پڑھنا چھوڑ دیا. یہ کبھی پاس ہو سکتا ہے؟ رزلٹ نکلا کیا؟ کیا نکلنا تھا رزلٹ؟ فیل. تو ٹیچر نے کہا یار کیا ہو گیا تمہیں، فیل ہو گئے. کہتے کیا کرو، آپ نے شروع سے کہہ دیا تھا کہ دو ایسے ہیں بچے جو فیل ہو جائیں گے. تو میں نے کہا میں فیل ہوں جو اسے میں نے چھوڑ دیا. میں نے کہا میں نے آپ کا نام تو نہیں لیا نا، نام تو نہیں لیا کہ آپ فیل ہوں گے. آپ کیا پتہ کہ آپ کو کب پتہ چلا کہ آپ فیل ہوئے ہیں؟ جب آپ نے نتیجہ دیکھا ہے، رزلٹ دیکھا ہے. اس سے پہلے پتہ تھا؟ ٹیچر کہتے ہیں میرے ذہن میں آپ تھے ہی نہیں، میرے ذہن میں کوئی اور بچہ تھا، وہ پاس ہو گیا اور اس کی جگہ تم نے لے لی ہے. سبحان اللہ. اگر ہمیں یہ نتیجہ پہلے سے دکھا دیا جاتا ہے تو ہم کیا کرتے؟ اللہ کی رحمت دیکھیں آپ، یہ نتیجہ اس دن میدان محشر میں پتہ چلے گا. ہمارے ذہن میں کیا ہے؟ جد جہد کریں، عمل کریں. جو عمل جس کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں وہی عمل ہمارے آسان ہوگا. اگلے درس میں مزید خوبصورت احادیث ہے، کیونکہ بات ہوئی کہ کوئی بھی عمل کرے اس کا کیا جواب ہے. اگلے حدیث میں آئے گا، تفصیل سے بیان کریں گے ہم. اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، کہ لوگوں کو یوں لگے گا کہ یہ جنت والا عمل کر رہا ہے. فیما یبدو للناس، حقیقتاً وہ اندر سے کچھ اور ہے، ورنہ یہ ہرگز نہیں ہے کہ ارحم الراحمین کی یہ حکمت ہو
کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے ایک بلشت قریب ہو اور اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ڈال کے سزا دے دے، بلکہ جو ایک بلشت قریب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ایک گز اس کے نزدیک ہوتا ہے، جو چل کے آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی طرف دوڑ کے جاتا ہے۔ یہ حق ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اور یہ فضل و کرم ہے اللہ تعالیٰ کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محض اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس میں داخل کر دے۔ ہمارے اعمال اتنی نہیں ہیں، ہم حقیر ہیں، فقیر ہیں، مسکین ہیں، کمزور ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم علم نافع عمل صالح کو حاصل کرتے رہیں، اور جو منہج حق ہے، سلفی منہج جو ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر قائم رکھے، اسی پر ہماری زندگی ہو، اس پر ہمارا خاتمہ ہو۔ واللہ اعلم۔ سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔